أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بل اتبع الذين ظلموا أهواءهم بغير علم فمن يهدي من أضل الله وما لهم من ناصرين. بل اتبع الذين ظلموا أهواءهم بغير علم فمن يهدي من أضل الله وما لهم من ناصرين. فأقم وجهك للدين حنيفا فطرة الله التي فطر الناس عليها لا تبديل لخلق الله ذلك الدين القيم ولكن أكثر الناس لا يعلمون. بل اتبع الذين ظلموا بلکہ اتباع کرتے ہیں پیروی کرتے ہیں الذین ظلموا وہ لوگ جنہوں نے ظلم کیا احواءہم احواء جمع ہے ہوا کی اور ہوا کہتے ہیں خواہش نفس کو بھئی خواہش نفس کو اور نفس کی خواہشیں دو قسم کی ہیں کچھ پسندیدہ ہیں کچھ ناپسندیدہ ہیں سمجھ میں آیا لیکن یہ استحوا استعمال ہوتا ہے ناپسندیدہ کے اندر بھائی کس کے اندر استعمال ہوتا ہے ناپسندیدہ بھائی بل اتبع الذین ظلموا اہواءہم بلکہ پیروی کرتے ہیں وہ لوگ بلکہ پیروی کی ان لوگوں نے جنہوں نے ظلم کیا اہواءہم اپنی خواہشات نفس کی بغیر علم بغیر کسی علم کے یعنی ان کے پاس کوئی دلیل وغیرہ موجود نہیں تھی بس یہ جو بتوں وغیرہ کی عبادت کرتے ہیں کوئی دلیل نہیں ہے صرف کیا کر رہے ہیں اپنی خواہشات نفس کی پیروی کر رہے ہیں نفس جس طرح کوئی چیز ان کو دکھا دیتا ہے اسی طرح اس کے پیچھے لگ جاتے ہیں نفس نے ان کو یہ بتوں کی عبادت اور اس کو بڑا اچھا کر کے دکھایا تو اب یہ اسی پر چل رہے ہیں فَمَنْ يَهْدِي مَنْ أَضَلَّ اللَّهُ پس کون ہدایت دے گا من اس شخص کو أَضَلَّ اللَّهُ جسے اللہ گمراہ کر دے پس کون راستہ دکھائے گا جسے اللہ گمراہ کر دے جسے اللہ گمراہ کر دے اسے کون راستہ دکھا سکتا ہے بھائی سمجھ میں آیا بھائی اور اللہ اسی کو گمراہ کرتے ہیں جو گمراہی کو چاہتا ہے تو اس کو گمراہی کی طرف جانے دیتے ہیں بھائی وَمَا لَهُم مِّن نَّاصِرِينَ اور نہیں ہوگا ان کے لیے من ناصرین مددگاروں میں سے کوئی ان کے لیے مددگار نہیں ہوگا بھائی فَأَقِمْ وَجْهَكَ لِلدِّينِ حَنِيفًا فَأَقِمْ پس آپ سیدھا رکھیے وَجْهَكَ اپنا چہرہ یعنی اپنا رخ پس آپ سیدھا رکھیے وَجْهَكَ اپنا رخ لِلدِّينِ اس دین کی طرف بس آپ سیدھا رکھیے اپنا رخ اس دین کی طرف حنیفہ یکسو ہو کر حنیفہ یکسو ہو کر سمجھ میں آیا بھائی حنیف حنف کہتے ہیں گمراہی سے حق کی طرف سیدھے راستے کی طرف مائل ہونا سیدھے راستے کی طرف مائل ہونا اس کو حنف کہا جاتا ہے حنیف وہ شخص جو سیدھے راستے کی طرف مائل ہونے والا ہو بھائی سیدھے راستے کی طرف تو یہ حنیفہ یہ حال ہے اقیم امر کے اندر جو انت ضمیر ہے اقیم امر کے اندر جو انت ضمیر ہے پس آپ سیدھے رہیے سیدھے رکھیے وجہ کا اپنے رخ کو اس دین کی طرف یکسو ہو کر اس حال میں کہ آپ یکسو ہوں حق کی طرف مائل ہونے والے ہوں بس آپ سیدھا رکھیے اپنے رخ کو اس دین کی طرف یکسو ہو کر فطرت اللہ التی فطر الناس علیہا فطرت اللہ یہ منصوب ہے مفعول ہے مولانا مفعول اور اس کے لیے فعل محذوف نکالیں گے الزمو لزیمہ یلزمو کے معنی لازم پکڑنا
یعنی مضبوطی سے پکڑو، لازم پکڑو، یعنی اسے نہ چھوڑو. الزموا فطرۃ اللہ، تم اللہ کی فطرت کو مضبوطی سے، اللہ کی فطرت کو لازم پکڑو. التی فطر الناس علیہا، واللہ کی وہ فطرت جس پر اللہ، فطر الناس علیہا، پیدا کیا لوگوں کو اس پر، جو وہ فطرت جس پر اللہ نے لوگوں کو پیدا کیا، تم لازم پکڑو اللہ کی اس فطرت کو جس پر لوگوں کو پیدا کیا. یاد رکھیے فطرت، بھائی فطرت وہ پیدائشی چیز، وہ پیدائشی طبیعت اور اوصاف جو کسی چیز کے اندر اللہ نے رکھے ہیں وہ اس پہ فطرت کہلاتی ہے بھائی. فطرت مثلا آپ دیکھتے ہیں بھائی، پرندے جو ہیں وہ انڈے دیتے ہیں، اس میں سے بچے نکلتے ہیں، اور وہ بچے جب بڑے ہو جاتے ہیں، ان کے جب انڈے دینے کا وقت آتا ہے تو پھر وہ اسی طرح گھونسلہ بناتے ہیں. اب ان کے انہیں کسی نے یہ بتلایا نہیں ہے کہ گھونسلہ کس طرح بناتے ہیں بھائی، کسی نے تربیت وغیرہ کسی نے بھی نہیں دی، لیکن اللہ نے ان کی فطرت میں یہ بات رکھ دی ہے. سمجھ میں آئی بات؟ تو اس کو کہتے ہیں فطرت، کے ان کے پیدائشی ایک چیز ان کے اندر رکھی ہوئی ہے اللہ تعالیٰ نے. اسی طرح انسان جو ہے، حدیث میں آتا ہے کہ ہر بچہ جو پیدا ہوتا ہے وہ فطرت پر پیدا ہوتا ہے، یعنی اسلام کی فطرت پر پیدا ہوتا ہے، پھر اس کے ماں باپ اسے یا تو یہودی بنا دیتے ہیں یا عیسائی یا مجوسی وغیرہ بنا دیتے ہیں. تو ہر انسان کو اللہ اسی فطرت پر پیدا فرماتے ہیں کہ وہ اگر اس کا یہ معاشرہ اس پر اثر انداز نہ ہو تو وہ اللہ کی وحدانیت کو پہچان لے، یہ جان لے کہ کوئی ایک ذات ہے جو ان تمام چیزوں کو پیدا کرنے والی ہے اور اس سارے نظام کو چلانے والی ہے. تو یہ انسان کی فطرت میں اللہ تعالیٰ نے یہ چیز رکھی ہے، لیکن پھر یہ معاشرے کا اثر پڑتا ہے، ماحول کا اثر پڑتا ہے، بچپن سے پڑتا چلا جاتا ہے، والدین کا اثر پڑتا ہے. چنانچہ کوئی عیسائی ہوا، کوئی یہودی ہوا، کوئی مجوسی ہوا. سمجھ میں آیا بھائی؟ لیکن اللہ کیا ہے، ہر ایک کو اسی فطرت پر پیدا کرتے ہیں کہ اس کے اندر یہ چیز رکھی ہے کہ اگر وہ اللہ کی وحدانیت کو پہچان لے گا اگر اور چیزیں اس پر اثر انداز نہ ہوں. چنانچہ وہ لوگ بھی جو اللہ کو بالکل سرے سے تسلیم ہی نہیں کرتے کہ کوئی ذات موجود ہی نہیں ہے، یہ نظام خود بخود چل رہا ہے، انہوں نے کئیوں کے واقعات بھی دیکھنے میں آتے ہیں کتابوں کے اندر، جب ان پر کوئی شدید تکلیف آئی، جب چھوٹنے کی کوئی صورت دکھائی نہ دی، تو وہ خود اعتراف کرتے ہیں کہ اس وقت ہمارے اندر سے بھی ایک آواز آئی، ہماری بھی توجہ ہو گئی کہ اے اللہ، اے وہ ذات جو اس کائنات کو بنانے والی ہے، ہمیں اس تکلیف سے نجات دے دے، چاہے تھوڑی دیر کے لیے ہی ہوئی. اور پھر لیکن بہرحال ایک ان کے اندر بھی یہ جو چیز اللہ نے رکھی تھی وہ ان کے سامنے بھی ظاہر ہوئی بھائی. تو اللہ ہر ایک کو کس پر پیدا کرتے ہیں؟ فطرت پر، یعنی اللہ کی وحدانیت کو پہچاننے کی صفت اس میں رکھی ہوتی ہے اللہ تعالی نے بھائی. تو اللہ فرما رہے ہیں الزمو فطرت اللہ، لازم پکڑو تم بھائی اللہ کی فطرت کو، التی فطر الناس علیہا، جس پر پیدا کیا کہ پیدا کیا لوگوں کو اس پر. لا تبدیل لخلق اللہ، اللہ کی پیدائش میں کوئی تبدیلی نہیں، اللہ کے پیدا کرنے میں کوئی تبدیلی نہیں. اب بھی اللہ تعالی اسی طرح ہر انسان کو فطرت ہی پر پیدا کرتے ہیں، بعد میں یہ اس کے والدین اور اس کا ماحول ہے جو اسے کفر و شرک کی طرف لے جاتا ہے. تو لا تبدیل لخلق، تو یہ معنی ہے اللہ کی پیدائش میں کوئی تبدیلی، اللہ کے پیدا کرنے میں کوئی تبدیلی نہیں ہے، یا تو یہ معنی، یا یہ معنی ہے اللہ کے پیدا کرنے میں تبدیلی نہ کرو بھائی. مراد یہ ہے اللہ ہر ایک کو فطرت پر پیدا کرتے ہیں، دین حق کے اس کے اندر رکھا ہوا ہے کہ وہ سیدھے راستے کی طرف خود بخود آ جائے گا،
اور تو تم اللہ کی اس فطرت میں، اس پیدائش میں تبدیلی نہ کرو، اسے کفر کی طرف نہ لے کر جاؤ بھائی لوگوں کو. تو لا تبدیل لخلق اللہ، کوئی تبدیلی نہیں ہے اللہ کے پیدا کرنے میں. ذالک الدین القیم، یہی دین سیدھا دین ہے. ذالک یہ ہے مبتدا، الدین القیم یہ ہے خبر. الدین موصوف، القیم اس کی صفت، اور تو خبر بھی آ گئی معرفہ. الدین الف لام آیا بھائی، اور یاد رکھیے مبتدا تو ہوتا ہی معرفہ عموماً، خبر بھی جہاں معرفہ آ جائے تو وہ حصر کا فائدہ دیتا ہے، یعنی ایک چیز کو دوسری چیز میں بند کر دیتا ہے. اگر ہوتا ذالک دین قیم تو ترجمہ کیا ہوتا، یہ سیدھا دین ہے. اور بھی کوئی سیدھا دین ہے، یعنی کسی اور کی نفی نہیں تھی، لیکن اب آیا ذالک دین القیم، یہی سیدھا دین ہے. معلوم ہوا اور کوئی دین سیدھا نہیں ہے بھائی، تو یہ حصر آ گیا. ذالک دین القیم، یہی سیدھا دین ہے. ولکن اکثر الناس لا یعلمون، لیکن اکثر لوگ نہیں جانتے. منیبین الیہ، منیبین الیہ، یہ حال ہے، یہ حال ہے وہ جو الزمو فعل ہم نے نکالا تھا بھائی، لازم تم پکڑو، لازم پکڑو اللہ کی فطرت کو، یعنی اللہ کی فطرت پر چلو، اللہ کی فطرت پر چلو، سمجھ میں آئے. تو الزمو نکال لیں یا اس کے مطابق اتبعو نکال لیں بھائی، اتبعو تم پیروی کرو، چلو تم فطرت اللہ، کس پر، اللہ کی فطرت پر چلو جس پر اللہ نے تمہیں پیدا کیا ہے. منیبین الیہ، اس حال میں کہ تم رجوع کرنے والے ہو اس اللہ کی طرف. منیبین کیا واقع ہو رہا ہے، حال، اس سے وہ جو الزمو یا اتبعو امر محذوف نکالا تھا آپ نے، اس کے اندر جو ضمیر ہے جمع مخاطب کی، اتبعو یہ جو واو ہے، واو یہ واو جمع مخاطب کی جو ضمیر ہے اتبعو کے اندر، اس سے یہ حال واقع ہو رہا ہے. تو ترجمہ کیا ہوگا، چلو تم اللہ کی فطرت پر جس پر اللہ نے لوگوں کو پیدا کیا ہے، منیبین الیہ، اسی کی طرف رجوع کرتے ہوئے تم اللہ کی فطرت کا اتباع کرو، اللہ ہی کی طرف رجوع کرتے ہوئے. بھائی ترجمہ اچھی طرح سمجھ میں آ گیا. واتقوا اور اللہ سے ڈرو تم، واقیموا الصلاۃ اور تم نماز قائم کرو، ولا تکونوا من المشرکین اور نہ ہو جاؤ تم مشرکوں میں سے. من الذین، یہ بدل ہے من المشرکین سے بھائی، سمجھ میں آیا بھائی. تو یہ الذین بدل ہے مشرکین سے، اور مشرکین پر من داخل ہوا تھا، اسی من کو دوبارہ آگے ذکر کیا گیا بھائی. اور تم نہ ہو جاؤ مشرکین سے، وہ من الذین ان میں سے، فرقوا دینہم، جنہوں نے جدا جدا کر دیا، ٹکڑے ٹکڑے کر دیا اپنے دین کو، جنہوں نے دین میں کیا کیا، فرقا یفرق تفریق کا معنی جدا جدا کرنا بھائی، ٹکڑے کرنا، الگ کرنا. الذین فرقوا دینہم، جنہوں نے ٹکڑے ٹکڑے کر دیا اپنے دین کو. وکانو شیعہ، یا پر فتحہ، یہ جمع ہے شیعتن کی، اور شیعہ عربی میں گروہ کو کہتے ہیں بھائی. کس کو کہتے ہیں، یہ جو آپ شیعہ ایک فرقے کو جانتے ہیں وہ نہیں بھائی، شیعہ گروہ کو کہتے ہیں، گروہ. اور وکانو شیعہ، اور وہ گروہ گروہ ہو گئے بھائی، گروہ گروہ ہو گئے. کانو افعال ناقصہ، کانا بمانے سارا کے ہو گیا،
خواہ وہ ہو گئے، انہوں نے اپنے دین کو ٹکڑے ٹکڑے کیا، اپنے دین کو جدا جدا کیا، وکانو شیعہ اور بہت سے گروہ ہو گئے. ترجمہ سمجھ میں آیا؟ اور بہت سے گروہ ہو گئے. تو کانا کس معنی میں ہوا؟ سارا کے معنی میں. اب دونوں افعال ناقصہ میں سے ہیں، کانا بھی اور سارا بھی. جنہوں نے اپنے دین کو ٹکڑے ٹکڑے کیا، وَقَانُوا شِيَعًا اور بہت سے گروہ ہو گئے، کل حِزْبٍ بِمَا لَدَيْهِمْ فَرِحُونَ. حزب بھی گروہ کو کہتے ہیں. ہر گروہ بِمَا لَدَيْهِمْ وہ چیز، کل حِزْبٍ ہر گروہ، فرحون خوش ہے، ہر گروہ خوش ہے. کس چیز پر؟ بِمَا لَدَيْهِمْ جو ان کے پاس ہے. ہر گروہ کے پاس جو کچھ ہے وہ اسی پر خوش ہے بھائی. ہر ایک اپنے آپ ہی کو حق پر سمجھتا ہے اور اسی پر خوش ہے اور نازاں ہے کہ یہ جو کچھ ہمیں ہمارے پاس ہے، ہم جس راستے پر چل رہے ہیں یہی راستہ کیا ہے؟ صحیح ہے بھائی. تو یہ معنی ہے کل حزبٍ بما لدیہم فرحون، ہر گروہ وہ جو اس کے پاس ہے اس پر خوش ہے. تو ہر گروہ جو اس کے پاس ہے اسی پر خوش ہے. سمجھ میں آیا؟ الحمدللہ ثم الحمدللہ کہ اللہ تعالی نے ہمیں اہل حق میں سے پیدا کیا بھائی، الحمدللہ. اور پھر دین پڑھنے کی اور اس راستے پر چلنے کی اللہ تعالی نے توفیق دی بھائی. ورنہ کون اپنے عقیدے کو چھوڑتا ہے بھائی؟ ہر ایک اپنے اپنے عقیدے پر خوش ہے، اسی کو حق سمجھتا ہے، چاہے جس قدر واضح گمراہی اور شرک کے اندر ہی کیوں نہ پڑا ہوا ہو بھائی. وَإِذَا مَسَّ النَّاسَ ضُرٌّ دَعَوْا رَبَّهُمْ اور جب چھو لے لوگوں کو، یعنی پہنچے لوگوں کو. وَإِذَا مَسَّ کے معنی چھونے کے ہوتے ہیں، یعنی پہنچنا مراد. وَإِذَا مَسَّ النَّاسَ اور جب پہنچتی ہے لوگوں کو ضرن کوئی تکلیف، ضرن تکلیف کوئی سختی، وہ اور جب پہنچتی ہے لوگوں کو کوئی تکلیف، دعو ربهم تو وہ پکارتے ہیں اپنے پروردگار کو، منیبین الیہ اسی کی طرف رجوع کرتے ہوئے. ثم اذا اذاقهم منه رحمة پھر جب وہ اللہ چکھا دیتے ہیں ان کو، منہ اپنی جانب سے، رحمتن کوئی رحمت، پھر جب اللہ ان کو اپنی طرف سے رحمت چکھا دیتے ہیں، اذا فریق منہم تو اچانک ایک گروہ ان میں سے، بربہم یشرکون اپنے پروردگار کے ساتھ شرک کرنے لگتا ہے، اپنے پروردگار کے ساتھ شریک ٹھہرانے لگتا ہے. لیکفروا بما آتیناہم تاکہ ناشکری کریں بیما یا انکار کریں، تاکہ انکار کریں بیما آتے نہ ہوں اس چیز کا جو ہم نے انہیں دی ہے، جو ہم نے انہیں عطا کی ہے. فتمتعوا پس تم نفع اٹھا لو. اے شرک کرنے والو، اے انکار کرنے والو، تم کیا کر لو؟ نفع اٹھا لو. فسوف تعلمون عن قریب تم جان لو گے. سمجھ میں آیا؟ پس تم نفع اٹھا لو، یہی ترجمہ. فتمتعوا پس تم مزے اڑا لو، فسوف تعلمون عن قریب تم جان لو گے. ام انزلنا علیہم سلطانا کیا اتاری ہے ہم نے ان پر کوئی دلیل، کیا ہم نے ان پر کوئی دلیل اتاری ہے. فہو یتکلم پس وہ بول رہی ہے بیما کا اس چیز کے ساتھ، کانو کہ وہ لوگ جو ہیں بھی اللہ کے ساتھ یشرکون شریک کرتے ہیں. کانو بھی کہ ہا ضمیر کس کو راجع؟ اللہ تعالی کو. کہ وہ کیا ہم نے ان پر کوئی ایسی دلیل اتاری ہے کہ وہ بول رہی ہے کہ اس چیز کا کہ جس کو وہ اللہ کے ساتھ شریک کریں، یعنی کوئی ایسی دلیل اتاری ہے جو انہیں کہہ رہی ہو کہ اللہ کے ساتھ شریک ٹھہراؤ بھائی. کیا ہم نے ان پر کوئی ایسی دلیل اتاری ہے جو انہیں کہہ رہی ہو کہ اللہ کے ساتھ شریک ٹھہراؤ.
ام انزلنا علیہم سلطانن، کیا ہم نے ان پر اتاری ہے کوئی دلیل؟ فہو یتکلم، پس وہ بولتی ہو، وہ کہہ رہی ہو، وہ بولتی ہو، بما کانو، اس چیز کو، کانو جس کو وہ بھی اللہ کے ساتھ یشرکون شریک کرتے ہیں، وہ بول رہی ہو، وہ انہیں بتا رہی ہو اس چیز کے بارے میں جس کو وہ اللہ کے ساتھ کیا کرتے ہیں، شریک کرتے ہیں، وہ چیز، وہ دلیل انہیں بتا رہی ہو کہ اس کو کیا کرو، اللہ کے ساتھ شریک کرنا، تو وہ اس کو اللہ کے ساتھ شریک کر رہے ہیں بھائی، حالانکہ ایسی بات نہیں، ان کے پاس اس بارے میں کسی قسم کی کوئی دلیل نہیں جن چیزوں کو وہ اللہ کے ساتھ شریک ٹھہراتے ہیں، یہ سب اللہ کی مخلوقات ہیں بھائی. وَإِذَا أَذَقْنَا النَّاسَ رَحْمَةً، اور جب چکھاتے ہیں ہم لوگوں کو رحمت، فَرِحُوا بِهَا، تو وہ خوش ہوتے ہیں اس سے، وَإِن تُصِبْهُمْ سَيِّئَةٌ، اور جب پہنچے ان کو سَيِّئَةٌ، کوئی برائی، کوئی تکلیف، وَإِن تُصِبْهُمْ سَيِّئَةٌ، اور اگر پہنچے ان کو کوئی تکلیف، بِمَا قَدَّمَتْ أَيْدِيهِمْ، بوجہ اس کے جو قدمت آگے کیا، ایدیہم ان کے ہاتھوں نے، بسبب اس کے جو آگے کیا ان کے ہاتھوں نے، جو آگے بھیجا ان کے ہاتھوں نے اس کی وجہ سے، یعنی ان کے اپنے عمل کی وجہ سے، ان کے اگر ان، وَإِن تُصِبْهُمْ سَيِّئَةٌ، اور اگر پہنچتی ہے ان کو کوئی تکلیف ان کے اپنے عمل کی وجہ سے، یہ ترجمہ ہوا، اگر ان کو خود برے عمل کرتے ہیں بھائی، برے عمل کرتے ہیں تو اس کے نتیجہ ظاہری طور پر کیا نکلے گا، دنیا کے اندر بھی تکلیف آئے گی بھائی. وَإِن تُصِبْهُمْ سَيِّئَةٌ، اور اگر پہنچے انہیں کوئی تکلیف، بِمَا قَدَّمَتْ أَيْدِيهِمْ، بسبب اس کے جو ان کے ہاتھوں نے آگے بھیجا تھا، تو اِذَا هُمْ يَقْنَطُونَ، تو اچانک وہ نا امید ہو جاتے ہیں، ان کے اپنے عمل کی وجہ سے ان پر کوئی سختی، تکلیف یا مصیبت آتی ہے تو وہ کیا ہو جاتے ہیں، اچانک تو فوراً ہی نا امید ہو جاتے ہیں. اَوَلَمْ يَرَوْا، کیا ان لوگوں نے دیکھا نہیں، اَنَّ اللَّهَ يَبْسُطُ الرِّزْقَ، کہ بے شک کیا ان لوگوں نے دیکھا نہیں، اَنَّ اللَّهَ يَبْسُطُ الرِّزْقَ، کہ اللہ تعالی وہ پھیلاتے ہیں رزق کو، یعنی وسیع کرتے ہیں، فراخ کرتے ہیں رزق کو، لِمَنْ يَشَاءُ، جس کے لیے وہ چاہتے ہیں، وَيَقْدِرُ، اور تنگ کرتے ہیں، جس کے لیے اللہ چاہتے ہیں رزق کو کشادہ کرتے ہیں، اور جس کے لیے چاہتے ہیں رزق کو تنگ کرتے ہیں. ان فی ذلک لآیات لقوم یؤمنون، بے شک اس کے اندر البتہ نشانیاں ہیں ایسے لوگوں کے لیے، یؤمنون، جو ایمان رکھتے ہیں. فآت ذا القربى حقہ والمسکین وابن السبیل، بس آپ دیجئے، بس اب آتی امر ہے، فآتی، بس اے پیغمبر آپ دیجئے، ذل قربا، قرابت والے کو، ذل مال کا کیا معنی ہوتا ہے، مال والا، ذل قربا، یہ اسی حالت نسبی میں آیا، ذل قربا قرابت والا، یعنی رشتہ دار، رشتہ دار. فآتی ذل قربا، پس اے پیغمبر آپ دیجئے رشتہ دار کو، حقہ، اس کا حق، والمسکین، اور مسکین محتاج کو، فقیر کو بھی، وابن السبیل، ابن سبیل مسافر کو کہتے ہیں عربی میں بھائی، ابن سبیل راستے کا بیٹا، کیونکہ مسافر بھی اکثر کہاں، راستوں ہی پر سفر کرتا ہے، اس لیے اسے ابن سبیل کہا جاتا ہے. تو اے پیغمبر آپ دیجئے رشتے قرابت والے کو اس کا حق، اور مسکین کو اور مسافر کو، تو پیغمبر کو حکم دیا جا رہا ہے بھائی، اور کیونکہ پیغمبر اصل ہیں اور ساری امت ان کے تابع ہے، تو ساری امت بھی مراد ہوئی بھائی، امت کو دراصل حکم دیا جا رہا ہے. تو آپ کے رشتہ داروں کو، مسکینوں کو اور مسافروں کو ان کا حق دینا چاہیے، یعنی اللہ نے مال دیا ہے تو ان لوگوں کا بھی حق ہے جو محتاج ہیں، تکلیف میں ہیں، اور جو رشتہ داروں میں سے استطاعت وغیرہ نہیں رکھتے اپنے حاجات پوری کرنے کی، تو انسان ان پر خرچ کرے بھائی.
ذالک خیر یہ بہتر ہے للذین ان لوگوں کے لیے یریدون وجہ اللہ جو چاہتے ہیں اللہ کی رضا کو وجہ اللہ اللہ کا چہرہ مراد رضا ہے بھائی یہ بہتر ہے ان لوگوں کے لیے جو چاہتے ہیں اللہ کی رضا کو وَأُولَئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ اور یہی لوگ فلاح پانے والے ہیں یہی لوگ فلاح پانے والے ہیں بھائی آپ نے پڑھا ہے کہ ہدایت النحو میں کہ مبتدا تو ہوتا ہے معرفہ خبر بھی کبھی کبھار اس کے ساتھ کیا آ جاتی ہے معرفہ تو پھر اس وقت کبھی کبھار درمیان میں ایک صیغہ لے آتے ہیں جسے فصل کہا جاتا ہے تاکہ موصوف صفت کا شبہ نہ پڑے پتہ لگ جائے یہ مبتدا خبر ہیں پہلا بھی معرفہ ہو دوسرا بھی معرفہ ہو تو پھر اولاً تو کیا شبہ پڑ سکتا ہے کہ یہ دونوں شاید آپس میں موصوف صفت ہیں لیکن جب درمیان میں فصل آ جائے تو پھر پتہ لگ جاتا ہے کہ یہ موصوف صفت نہیں ہے دراصل کیا ہے مبتدا خبر تو یہاں بھی اولائکا اور المفلحون یہ دونوں معرفہ تو لہذا درمیان میں فصل آ گئی کہ ہم کے ساتھ آپ شبہ نہیں پڑتا کہ المفلحون اولائکا کی صفت ہے بلکہ یہ اس کی خبر ہے اور اس کو فصل کہتے ہیں یعنی یہ ضمیر نہیں ہے بھائی ضمیر جیسی صورت ہے لیکن ضمیر نہیں اس لیے اس کا ترجمہ بھی نہیں ہوتا بھائی ہاں بعض کہتے ہیں کہ نہیں یہ ضمیر ہی ہے اور یہ پھر مبتدا ثانی بنتا ہے اور آگے اس کی خبر ہے المفلحون اور پھر یہ دونوں مبتدا خبر مل کر جملہ ہو کر پھر یہ پہلے مبتدا کے لیے خبر بنتے ہیں جی تو وَأُولَئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ اور یہی لوگ فلاح پانے والے ہیں یہی لوگ کامیاب ہونے والے ہیں جی چلیے بس کریں اچھا بھائی کوئی بات کسی کو سمجھ میں نہ آئی ہو کہیں ترجمہ مشکل ہو وَإِذَا مَسَّ النَّاسَ مس کے معنی ہوتے ہیں چھونے کے بھائی ہاتھ لگانے کے اور یہاں چھوئے الناس دیکھو منصوب ہے یہ مفعول ہے ضر فاعل ہے چھوئے انسانوں کو کیا چیز ضر کوئی تکلیف یعنی پہنچے جب پہنچتی ہے انسانوں کو کوئی تکلیف دعو ربہم تو وہ پکارتے ہیں اپنے پروردگار کو منیبین الیہ اسی کی طرف رجوع کرتے ہوئے پھر اس وقت وہ خالص اللہ کی طرف ہی رجوع کرتے ہیں تکلیف کے عالم میں بھائی ثم اذا اذاقهم منه رحمتا پھر جب وہ اذاق یذیقو کے معنی چکھانے کے اسی سے ذائقہ ہے بھائی ثم اذا اذاقهم پھر جب وہ اللہ چکھا دیتا ہے انہیں منه اپنی طرف سے رحمتا رحمت بھائی پھر جب اللہ انہیں اپنی طرف سے رحمت چکھا دیتا ہے تو اذا یعنی اللہ کی جب رحمت آ جاتی ہے وہ تکلیف اور پریشانی دور ہو جاتی ہے اذا فریق منہم بربہم یشرکون تو اچانک کوئی ایک فریق ان میں سے بربہم اپنے پروردگار کے ساتھ یشرکون شرک کرنے لگتا ہے شریک کرنے لگتا ہے بھائی ہاں شاباش جی یہ پوچھ رہے ہیں کہ اولائک ہم المفلحون یہاں مبتدا اور خبر کے درمیان ہم فصل لائی گئی اور اس سے پیچھے گزرا تھا ذالک الدین القیم یہاں بھی مبتدا تو معرفہ ہے خبر بھی معرفہ ہی تو بھئی یہ حرج واجب نہیں ہے یاد رکھو واجب نہیں ہے کہیں لے آتے ہیں اور کہیں نہیں لاتے بھئی سمجھ میں آیا واجب نہیں ہے بھائی اور کوئی بات بھائی اور کوئی بات کسی کو سمجھ میں نہ آئی ہو بھائی چلیے بس بھائی ھذا هو المرام اللہ اعلم بحقیقت الکلام